बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहबाज गिल की तरफ से वज़ीर सेहत अब्दुल कादर पटेल को पीके का लक़ब दिया गया है। पीके क्या है? इंडिया की एक फ़िल्म थी। शहबाज गिल ने अब्दुल कादर पटेल को ये लक़ब क्यों दिया? अब्दुल कादर पटेल की तरफ से एक रिपोर्ट जारी की जाती है। वो कहते हैं कि इमरान खान की रिपोर्ट है। इसमें यह साबित हुआ है कि इमरान खान मनशियात इस्तेमाल करते हैं। इमरान खान का दिमागी तवाज़न दुरुस्त नहीं है। इसके अलावा भी अब्दुल कादर पटेल की तरफ से इमरान खान के ख़िलाफ़ जो कुछ कहा जा सकता था वो उन्होंने इस मेडिकल रिपोर्ट को जवाब बनाकर कहा है। शहबाज गिल इस पर कहते हैं कि इस बंदे ने ये रिपोर्ट पी के बनाई है कि इमरान खान के जो टेस्ट लिए गए थे, जो उनका ब्लड लिया गया था, उनकी तो यहाँ भी रिपोर्ट बनाई गई, वहाँ बनाई गई, लेकिन जिस तरह की पटेल साहब बातें कर रहे हैं, जिस तरह के इल्ज़ामात लगा रहे हैं, तो लगता है कि उन्होंने इमरान खान का यूरिन पी के रिपोर्ट बनाई है। इस हवाले से उनको पी के का नाम दिया गया है। आपको पता है कि कोर कमांडर हाउस को किस तरीके से जलाया गया, किस तरीके से उसको तबाह किया गया। उससे ये नज़र आता है कि जलाने वाले कितने मुंतकिम थे, कितना उनको गुस्सा था, कितने वो बिखरे हुए थे कि कोर कमांडर हाउस का ये हाल कर दिया। और उसके बाद उन लोगों की गिरफ्तारियां होने लगी और ये सिलसिला अभी तक जारी है। इनके मुकदमात फ़ौजी अदालतों में भी जा रहे हैं, लेकिन बहुत से लोग कहते हैं कि पहले तयन होना चाहिए कि ये लोग आखिरकार कोर कमांडर हाउस तक कैसे पहुंच गए, अंदर कैसे चले गए और उन्होंने ये सारा कुछ कैसे कर दिया। जैसा कि इमरान खान कहते हैं कि इनको इंस्टिगेट करने वाले लोग मौजूद थे, इनको उकसाने वाले लोग मौजूद थे, इनमें हुकूमत के छोड़े हुए तखरीब कार भी शामिल थे। इमरान खान की तरफ से ये जायज़ मुतालबा किया जा रहा है। इनको कोई माफ़ी नहीं है जिन्होंने ये काम किया है, जिन्होंने ये हरकत की है, लेकिन तहकीकात का होना नहायत ज़रूरी है। बात हम कर रहे थे अब्दुल कादर पटेल की कि वो भी इस तरह से इमरान खान के ख़िलाफ़ गुस्से में दिखाई दिए। जैसे हमने कहा, कोर कमांडर हाउस में घुसने वाले, उसको आग लगाने वाले लोग गुस्से में थे, इश्तियाल में थे। आखिरकार अब्दुल कादर पटेल को गुस्सा क्या है? आपको याद होगा कि शेख रशीद ने एक मौके पर कहा था कि बिलावल भुट्टो का टेस्ट करवाया जाए, मेडिकल टेस्ट करवाया जाए। उसके बाद यही लोग अब्दुल कादर पटेल और इसी कबील के लोगों की तरफ से शेख रशीद को गिरफ़्तार किया गया, उनको जेल में डाल दिया गया। तो अब अब्दुल कादर पटेल को किस चीज़ का गुस्सा है? हो सकता है कि किसी ने बिलावल भुट्टो जरदारी को खुसरी कह दिया हो, जनाना कह दिया हो। ऐसी बातें तो लोग करते रहते हैं, लेकिन कादर पटेल की तरफ से सारे का सारा गुस्सा इमरान खान पर निकाल दिया गया। अब्दुल कादर पटेल की रिपोर्ट जिसने भी पढ़ी है, शहबाज गिल ने इसका बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया है। शहबाज गिल ने इस रिपोर्ट के बाद ये कसम भी खाई है कि मैं इमरान खान के साथ रहा हूँ। इमरान खान किसी किस्म की मुनशियात इस्तेमाल नहीं करते, उन्होंने पूरी ज़िंदगी कभी शराब नहीं पी, ये उनके दोस्त भी जानते हैं। शहबाज गिल कहते हैं कि मेरे से ज़्यादा उनके साथ करीब कोई भी नहीं रहा, मैं उनकी एक एक चीज़ को जानता हूँ, लेकिन ऐसा इमरान खान ने कभी नहीं किया। एक वो नींद की कभी कभी गोली ले लेते थे जब बड़ी स्ट्रेस में होते थे, जब उन्होंने सुबह जल्दी उठना होता था या रात को देर तक काम करते थे। इसके अलावा कहते हैं कि उन्होंने कोई ऐसी चीज़ कभी इस्तेमाल नहीं की जिसको आप मुनशियात में शामिल करें। और जो वो गोली लेते थे वो भी आधी गोली लेते थे और वो भी मुनशियात में नहीं आती, वो नींद की आम गोली है जो आम मेडिकल स्टोर से मिल सकती है। अब्दुल कादर पटेल की रिपोर्ट और किस किस ने पढ़ी है ये कुछ नहीं कहा जा सकता, किसने सुनी है इसके बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन ये रिपोर्ट मियां नवाज शरीफ की नज़रों से नहीं गुजरी। क्यों नहीं गुजरी? क्योंकि मियां नवाज शरीफ की तरफ से कहा गया है, मालूम था इमरान खान फ्राडिया है, ये नहीं पता था कि इमरान खान दहशतगर्द भी है। ये मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से कहा गया है, क्योंकि मियां नवाज शरीफ को कल ही पता चला है कि इमरान खान दहशतगर्द है और इमरान खान मुनशियात इस्तेमाल करता है। इस इल्ज़ाम का जो कादर पटेल ने लगाया है अभी तक मियां नवाज शरीफ तक नहीं पहुंचा। अगर मियां नवाज शरीफ साहब तक ये इल्ज़ाम भी पहुंच जाता, ये रिपोर्ट भी पहुंच जाती जो कादर पटेल की तरफ से मीडिया को दिखाई गई है, तो मियां नवाज शरीफ साहब ये भी कह देते हैं कि मुझे पहली बार पता चला है कि इमरान खान नशेई भी है, इमरान खान शराबी भी है, इमरान खान मुनशियात इस्तेमाल करता है।
اور میاں نواز شریف صاحب نے عمران خان کے بارے میں یہ کیسے کہہ دیا کہ پہلی بار پتہ چلا ہے کہ عمران خان دہشت گرد ہے۔ وہ انہوں نے مریم نواز اپنی بیٹی کے بیان کو دیکھ کر یا سن کر یہ بات کی ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کیا کہتی ہیں؟ عمران خان سانحہ 9 مئی کا ماسٹر مائنڈ، منصوبہ بندی زمان پارک میں ہوئی، شہید صرف فوج یا کسی ادارے کے نہیں ملک کے ہوتے ہیں، 9 مئی سانحہ پر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ فوج کی حمایت میں بڑی بیان بازی کر رہی ہیں، اچھی بات ہے، فوج کے حوالے سے ان کا نقطہ نظر بدل گیا ہے۔ یہی مریم نواز شریف صاحبہ تھی۔ لاہور میں مسلم لیگ نون کا یوتھ کنونشن ہوا، اس میں کیا نعرے لگائے گئے؟ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے۔ یہ مریم نواز شریف صاحبہ کی موجودگی میں نعرے لگائے گئے اور مریم نواز شریف صاحبہ اس موقع پر مسکرا رہی تھیں۔ اب انہوں نے عمران خان کے حوالے سے جو کچھ کہا کہ ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے، ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے تو پھر دیر کس چیز کی؟ عمران خان کو پکڑیں، دہشت گردی کی عدالت میں پیش کریں، فوجی عدالت میں ان کو لے جائیں۔ آج آپ طاقت میں ہیں تو پھر یہ سارا کچھ کیوں نہیں کرتے؟ بزدلی دکھا رہے ہیں یا پھر جھوٹ بول رہے ہیں؟ دونوں میں سے ایک چیز تو یقیناً ہے۔ میاں نواز شریف صاحب نے اپنی بیٹی کا یہ بیان پڑھا اور عمران خان کے حوالے سے فتویٰ دے دیا کہ عمران خان دہشت گرد ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے پی ٹی آئی کے 72 ارکان کے استعفوں کا نوٹیفیکیشن معطل کیا گیا تھا، منسوخ کیا گیا تھا۔ اس کے بعد سیکرٹری قومی اسمبلی کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ ان لوگوں کو قومی اسمبلی کا حصہ بنایا جائے۔ ان میں سے 62 لوگ قومی اسمبلی کے متعلقہ حکام کے پاس چلے گئے ہیں، ان کی بحالی کا امکان ہے، لیکن یہ کام کس کے لیے کریں گے؟ کیا عمران خان کے لیے کام کریں گے یا ان لوگوں کے لیے کام کریں گے جن کے ایما پر، جن کے گردن دبوچنے پر یہ لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ رہے ہیں؟ تو یہ 62 لوگ حکومت کے کام آئیں گے یا پھر عمران خان کی بات وہاں پہ کریں گے؟ اس بارے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ایک منصوبہ بندی ضرور آشکار ہوتی ہے۔ ان 72 ارکان کو، جن میں سے 62 قومی اسمبلی میں جا چکے ہیں، متعلقہ حکام کے پاس، سیکرٹری اسمبلی کے پاس موجود ہیں، یہ لوگ کیا حکومت کے لیے کام کریں گے؟ جو ترامیم حکومت کروانا چاہتی ہے تو یہ لوگ اس مقصد کے لیے استعمال ہوں گے، کیونکہ پہلے 20 لوگ ایک جعلی اپوزیشن بنا کے راجہ ریاض کی سرکردگی میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کی تعداد کیا 20 سے 92 ہو جائے گی؟ جس طریقے سے ان لوگوں کو اسمبلی میں پہنچایا گیا، یہ بھی ایک منصوبہ بندی نظر آتی ہے۔ یہ کب آشکار ہوتی ہے، اس کا تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا۔ شہباز شریف صاحب کی طرف سے ایک لطیفہ سامنے آیا ہے۔ شہباز شریف کراچی میں گئے، وہاں پہ انہوں نے کاروباری لوگوں، صنعت کاروں، تاجروں سے گفتگو کی۔ اس موقع پر ان کی طرف سے جو گل کھلائے گئے وہ کچھ اس طرح سے ہیں: مہنگائی اتنی ہے کہ سمجھ نہیں آتا، منہ چھپا کر کہاں جاؤں، پاکستان کو کھویا ہوا مقام واپس دلائیں گے۔ شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی جس طرح سے ہے، منہ چھپا کر میں کہاں چلا جاؤں۔ شہباز شریف صاحب کو منہ چھپا کر کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ دیکھیں، لاہور آتے رہتے ہیں، لاہور کے راستے میں کتنے دریا آتے ہیں اور پھر نہریں بھی آتی ہیں۔ اس سے بڑھ کر یہ کہ میاں شہباز شریف صاحب کراچی میں موجود ہیں، ساتھ ہی سمندر ہے، وہاں پہ جا سکتے ہیں۔ اور اگر ان کو کہیں اور جانے کی، کسی نہر پر، کسی دریا پر، سمندر پر جانے کی فرصت نہیں ہے تو پھر ایک پیالہ لیں، چلو بھر پانی لیں، یہی ان کے لیے کافی رہے گا۔ بلاول بھٹو زرداری اسی تقریب میں شہباز شریف سے کہتے ہیں کہ کراچی میں پانی کی کمی ہے، میں خود ٹینکر کا پانی خریدتا ہوں۔ ان کے ابے کے گھوڑوں اور کتوں کے لیے پانی فرانس سے آتا ہے، اور ان کے لیے پانی کہاں سے آتا ہے؟ کیا یہ پانی تالاب کا پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں، یا پھر ان کو کراچی کے کلچر سے اتنا زیادہ شغف ہے، اتنا زیادہ لگاؤ ہے، اتنا زیادہ پیار ہے کہ یہ ٹینکر کا پانی اپنے گھر میں ایک سوغات کے طور پر رکھتے ہیں؟ ان کا ایک پیرس میں وائٹ کوئن محل بھی ہے، وہاں پہ بھی کیا انہوں نے کراچی کے ٹینکر کا پانی ایک سوغات کے طور پر رکھا ہوا ہے؟ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کیسا غریب کا دکھڑا رویا گیا ہے کہ خود کو بھی غریبوں کی صف میں شامل کر لیا ہے اور کہہ دیا ہے کہ ٹینکر کا پانی میرے گھر بھی آتا ہے، میں بھی ٹینکر کا پانی خریدتا ہوں۔ لیکن کراچی میں ٹینکر کا پانی ہر شخص نہیں خرید سکتا۔ کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں جو پانی کی ایک بالٹی کے پیسے بھی ادا نہیں کر سکتے۔ بلاول بھٹو زرداری کا بڑا احسان ہوگا کہ شہباز شریف کو کہہ کے
کم از کم پانی کا مسئلہ تو حل کرا دیں۔ لیکن بلاول بھٹو زرداری سے زیادہ پانی کی اہمیت کے بارے میں کسی اور کو کیا معلوم ہوگا؟ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کہا گیا تھا کہ جب بارش زیادہ ہوتا ہے تو پانی زیادہ آتا ہے، پانی زیادہ آتا ہے تو پھر یہ زیادہ ہوتا ہے، وہ زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔